بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد اللهم اغفر لكعب المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات على أعداء اللہ تعالیٰ سن شکر احسان کہ آج جس مبارک دو مسلمان نے عالم نام عطا کر الحمد للہ آج چھ ورو پہ نماز عید آو تہ حضرات ست ادا کر موقع الحمد للہ الحمد للہ حقیقت یہ عید یا امہ بروٹ عید تم جموں کشمیر لوگ جموں کشمیر مسلمان تم حالات من منا حالات سان دل سٹھا تکلیف آج ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے ظلم و زیادتی مار دھار قتل و غارت گری کا سلسلہ ہنوز جاری ہے. پچھلے 30 سال سے جموں کشمیر کے عوام ان حالات میں عید منا رہے ہیں جو حالات ہمارے لیے بہت ہی تکلیف دہ. آج کے دن کے موقع پر جب لوگ عید منا رہے ہیں سب سے پہلے ہم ان شہداء کی قربانیوں کو یاد کر رہے ہیں, ان نوجوانوں کی قربانیوں کو یاد کر رہے ہیں جو ہمارے رشتے دیگر جو ہمارے شہداء جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. آج کے دن ہم ان کو بھی یاد کرتے ہیں جو پابند سلاسل ہیں, جو جیلوں میں ہیں, جو حکومت خانوں میں ہیں, جو امیگریشن سینٹروں میں ہیں, ان کی قربانی کو بھی ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں. آج کے دن کے موقع پر سب سے ہم سب سے اہم بات جو ہم کہنا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ جموں کشمیر کے عوام, جموں کشمیر کے لوگ آج جب عید منا رہے ہیں تو ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں پوری دنیا کو کہ یہاں کے عوام, یہاں کے لوگ یہ چاہتے ہیں, عوام یہ چاہتا ہے, لوگ یہ چاہتے ہیں, سیاسی قیادت یہ چاہتی ہے کہ جموں کشمیر میں ظلم و زیادتی ہے اس کا خاتمہ, انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بند ہو, مار دھار بند ہو, قتل عام بند ہو. لیکن یہ تب ہی ممکن ہے جب حکومت ہند اس حقیقت کو تسلیم کرے گی کہ کشمیر کے مسئلے کا حل نکالنا ہے, وہ حل جو یہاں کے عوام کی رائے اور مرضی کے مطابق. ہم پچھلے 30 سال سے بالخصوص اور 1947 سے بالعموم آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں کے عوام حق خودارادیت کی جنگ لڑ رہے ہیں. اس مسئلے سے جڑے ہوئے صرف کشمیر کی عوام نہیں ہے, اس مسئلے سے جڑے ہوئے پورا برصغیر ہے, ہندوستان ہے, پاکستان ہے. اسی لیے آج عید کے اس مبارک دن کے موقع پر ہم ہندوستان کے عوام کو بھی, پاکستان کے عوام کو بھی امن و محبت کا پیغام دینا چاہتے ہیں, ان کی قیادت کو امن و محبت کا پیغام دینا چاہتے ہیں, اور ہم ان سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ آپ وقت آ گیا ہے کہ کشمیر کے دیرینہ تنازع کو حل کیا جائے. اگر حکومت یہ سمجھتی ہے کہ طاقت کے بل پر, تشدد کے بل پر, فوجی قوت کے بل پر اس
مسئلے کو حل کیا جائے گا تو ہم یہ بات واضح کر دینا چاہتے ہیں پچھلے حالات اس بات کی گواہ ہیں کہ اس مسئلے کا کوئی فوجی حل کوئی ملٹری سولوشن نہیں ہے یہ ایک سیاسی مسئلہ ہے یہ ایک پولیٹیکل ڈسپیوٹ ہے جس کے تین فریق ہیں ہندوستان پاکستان اور اہم ترین فریق جموں کشمیر کی عوام جب اگر مذاکرات کرنے ہیں جب تک تین فریق ایک عمل میں ایک پروسیس میں انوالو نہیں ہوں گے تب تک کوئی بھی مذاکراتی عمل آگے نہیں جا سکتا جب تک ظلم بند نہیں ہوگا کالے قوانین نہیں ہٹیں گے آفتا نہیں ہٹے گا جب تک سیاسی نظر بندوں کی رہائی عمل میں نہیں آئے گی جب تک یہاں پر اکاؤنٹیبلٹی پیدا نہیں ہوگی تب تک آپ کیسے ماحول بنائیں گے کیسے ماحول بنائیں گے جس میں آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم آگے بڑھیں گے ہندوستان اور پاکستان اگر آگے بڑھنا چاہتا ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں ہم بھی ترقی چاہتے ہیں ہم بھی استحکام چاہتے ہیں ہم بھی سکون چاہتے ہیں ہم بھی امن چاہتے ہیں لیکن امن اور پیس ویکیوم میں کریٹ نہیں ہو سکتا جب تک ٹھوس سیاسی حقائق کا ہم ادراک نہ کریں اور سب سے بڑا حقیقت یہ ہے کہ ہندوستان حکومت ہندوستان کو لیف لام کی پالیسی ترک کرنی ہے اور اس حقیقت کا اعتراف کرنا ہے کہ جموں کشمیر کے مسئلے کے حوالے سے انہیں ایک ٹھوس اور ایک منظم عمل شروع کرنا ہے وہی عمل جو ان کے پیش رو ذمہ دار تھے ان بنیادوں پر جس طرح اٹل بہاری واجپائی نے اپنے دور میں اس حقیقت کا اعتراف کیا کہ کشمیر کے مسئلے کا حل ہندوستان کے آئین کے اندر نہیں بلکہ انسانیت کے دائرے میں ہمیں نکالنا وہ حل جس میں پاکستان کے ساتھ بات ہوئی جس میں کشمیریوں کے ساتھ بات ہوئی اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے چار بنیادی ستون ہندوستان پاکستان کشمیر اور کشمیر کے دو حصے ایک اس طرف اور دوسرا اس طرف جب تک تمام فریقین ایک عمل میں انوالو نہیں ہوں گے ایک پروسیس میں انوالو نہیں ہوں گے تب تک کوئی بھی حل نہیں نکل سکتا یہ معاملہ ڈیولپمنٹ کا نہیں ہے یہ معاملہ ترقی کا نہیں ہے ہم تھک گئے یہ بات کہہ کہہ کر ہم تھک گئے ان کو یہ سمجھا کر کہ ڈیولپمنٹ پیس بنیاد اور نوکریاں سبسڈیاں یہاں کے جوانوں کو یہ نہیں چاہیے ہر معاشرے میں اس مسائل ہیں لیکن جموں کشمیر میں جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ سیاسی عدم استحکام پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے اور جب تک پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو ایک پولیٹیکل پروسیس کے ذریعے ایڈریس نہیں کیا جائے گا کوئی بھی پولیٹیکل پیکج کوئی بھی اکنامک پیکج کوئی بھی انسینٹیو کام نہیں کرے اس لیے آج عید کے دن کے موقع پر ہم ان کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں ہندوستان کی قیادت کو پاکستان کی قیادت کو اور خاص کر اقوام متحدہ جنہوں نے آج تقریباً 30 سال میں پہلی مرتبہ کشمیر کے حوالے سے ایک مفصل رپورٹ پیش کی اس رپورٹ میں جہاں پر انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزیوں کا ذکر ہے وہاں پر اس حقیقت کو بھی انہوں نے دہرایا ہے کہ کشمیر کے عوام کو حق خودارادیت دیا جانا چاہیے وہاں پر انہوں نے اس حقیقت کو بھی دہرایا ہے کہ کوئی بھی پروسیس ہندوستان اور پاکستان کے درمیان آگے نہیں بڑھے گا جب تک کشمیر کے عوام اس کا حصہ نہیں ہوں گے انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ کالے قوانین بلیک لاز اور یہ جو یہاں پر باقی جو ان کو اسپیشل پاورز ہیں جب تک یہ ختم نہیں ہوں گے تب تک حالات بہتر نہیں ہو سکتے انہوں نے انٹرنیشنل کمیشن کی بات کی ہے اور آج ہم ان کا اس ساتھ کے لیے شکریہ ادا کرتے ہیں اور ان کو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ کشمیر کے لوگ آپ سے یہ توقع رکھتے ہیں آج انٹرنیشنل جو ایک کمیشن ہے انکوائری کمیشن جو ہے اس کا اعلان اقوام متحدہ جلد از جلد کرے گا اور جموں کشمیر میں جو کالے قوانین اور یہاں پر جو وائلیشن ہیں ان کے حوالے سے عمل کیا جائے کیونکہ جہاں پر ظلم جاری ہے آپ نے دیکھا کہ ابھی رمضان کی عمارت ختم بھی نہیں
محفوظ ایک خزاں زیادہ پلوامہ میں ایک 20 سالہ نوجوان کو گولی مار کر شہید کر دیا گیا, بہت سے لوگوں کو زخمی کر دیا گیا, ہسپتالوں میں ہیں آج بھی سینکڑوں نوجوان جیل خانوں میں ہیں, اذیت خانوں میں ہیں. آج عید کے دن کے موقع پر کتنے ہزاروں ہمارے نوجوان ہیں جو بند ہیں, یہاں کشمیر کے اندر بھی کشمیر کے باہر بھی. اس لیے ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ تمام سیاسی نظر بندوں کو, تمام نوجوانوں کو بلا مشروط رہا ایک ایسا ماحول بنایا جائے جس ماحول کی بنیاد پر کشمیر کے مسئلے کو حتمی طور حل کیا جائے. اگر ہندوستان اور پاکستان کی قیادت اس میں انیشیٹو لیتی ہے, ہم ان کو یقین دلاتے ہیں کہ سب سے زیادہ سٹیک, سب سے زیادہ جو وابستگی ہے امن کے ساتھ اور استحکام کے ساتھ اور ریزولوشن کے ساتھ, وہ کشمیر کے عوام کو ملے. ہم چاہتے ہیں کہ مسئلہ ہو حل ہو اور جلد از جلد حل ہو. ہم اپنا بھرپور تعاون دیں گے, ہم اپنا بھرپور سپورٹ دیں گے اگر دونوں دلی اور اسلام آباد ایک پروسیس کو انیشیٹ کریں. ہم خوشی ہے کہ اگر سرحدوں پہ سیز فائر ہوتا ہے جانیں بچتی ہیں, ہندوستان کے فوجی بچتے ہیں, پاکستان کے فوجی بچتے ہیں, آر پار کے لوگ بچتے ہیں, لیکن ہمیں معلوم ہے یہ سیز فائر بھی زیادہ دیر تک نہیں رہے گا کیونکہ اعتماد نہیں ہے, لیک آف کانفیڈنس ہے, لیک آف ٹرسٹ ہے, کیونکہ کوئی پروسیس دونوں ملکوں کے درمیان نہیں چل رہا. اس لیے آج عید کے دن کے موقع پر ہم ہندوستان اور پاکستان کی قیادت سے اپیل کرتے ہیں کہ واقعی اگر آپ برصغیر کے عوام کو دینا چاہتے ہیں, مستقبل دینا چاہتے ہیں, امن دینا چاہتے ہیں, استحکام دینا چاہتے ہیں, تو آپ کشمیر کے مسئلے کے حل کے حوالے سے ایک ٹھوس اقدامات کا اعلان کریں, ایک پروسیس انیشیٹ کریں اور تاکہ اس مسئلے کا حل نکالا جا سکے. کب تک یہاں پر کچھ تو خون ہوگا, کب تک انسانی خون پانی کی طرح بہتا رہے گا, کب تک ہمارے معصوم کا معصوم سفر کرتے رہیں گے, کب تک اس کانفلکٹ کی وجہ سے اب جو ایک جنریشن نہیں, دوسری جنریشن نہیں, تیسری جنریشن آج کشمیریوں کی 47 کے بعد سے ہے, جو آج سڑکوں پر ہے, جو آج احتجاج کر رہی ہے, جو آج باویلا مچا رہی ہے کہ خدا را ہمارا مسئلہ حل کی سرکاری دہشت گردی کا بند کرو, مظلوموں کا قتل بند کرو. آخر پر یہ بات کہ جہاں تک جموں کشمیر کی عوام کی بات, ہماری تحریر حق اور انصاف پر مبنی ہے, یہ کسی ملک کے خلاف نہیں, یہ کسی مذہب کے خلاف نہیں, یہ کسی علاقے کے خلاف نہیں, ہماری تحریر انصاف پر ہے, جسٹس پر ہے, ہماری چبی سچائی پر ہے, اور انشاءاللہ جب تک جموں کشمیر کی عوام اپنا بنیادی حق حاصل نہیں کریں گے ہماری تحریک جاری. ہم کیا چاہتے ہیں؟ سارے مسلمان شہادت بلند کرے کہ آج نشر عیدگاہ مسجد مزار شہدا پہ اچھ پن آج یہ واضح کروں کہ اگر برو اگر یہ اخ قدم پکن اس پکن سہ, مگر اگر یہ اور ظلم ہاون طاقت ہاون ان شاء اللہ ہاو یور استقامت زیادہ ان شاء اللہ. صاف
علیکم سر ٹھیک سر ٹھیک بخیر آفیت السلام علیکم ٹھیک خیر مبارک